الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق اللہ العظیم۔ درود پاک۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ برادران اسلام، قابل صد احترام تلا گنگ کے غیرت مند صحابہ اکرام کے سپاہیوں، اہل بیت کے پروانوں، نبی کے عاشقوں، قرآن مقدس کی بابرکت محفل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قاری سعید شہید رحمت اللہ علیہ کی یاد میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جتنے ساتھی دور دراز سے سفر کر کے اس محفل میں شریک ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے نوازے، ہم سب کو حق سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ آپ حضرات کے سامنے میں نے سورۃ اللیل میں سے 2-3 آیتیں تلاوت کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں فرمایا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، کہ جو سب سے بڑا متقی ہے اس کو جہنم سے دور رکھا جائے گا۔ جو سب سے بڑا متقی ہے اس کو جہنم سے دور رکھا جائے گا۔ اتقا اسم تفضیل کا صیغہ ہے، سب سے بڑا متقی، سب سے بڑا پرہیزگار، اس کو جہنم سے دور رکھا جائے گا۔ پوری امت کے مفسرین کا اس پر اجماع ہے کہ اس آیت میں جس کو اتقا کہا گیا ہے وہ ابو بکر ہیں۔ وہ کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور اللہ نے فرمایا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، کہ جو سب سے بڑا متقی ہے اس کو جہنم سے دور رکھا جائے گا، اور یہ اتقا حضرت ابو بکر ہیں۔ تو واقعی مشاہدے میں ہم نے دیکھا کہ اللہ نے حضرت ابو بکر کو واقعی جہنم سے اتنا دور کیا
जहन्नम से इतना दूर रखा, इतना दूर रखा, इतना दूर रखा कि जन्नत में सुला दिया। बात समझ आई कि नहीं आई? वसयुजन्नबुहल अत्का, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो अत्का हैं, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं बल्कि जो अत्का है मुत्तकी है, सबसे बड़ा मुत्तकी, उसको जहन्नम से दूर रखा जाएगा। कुरान ने जो कहा हमने आंखों से देखा, मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, नबी का रोजा जन्नत है, और इस जन्नत में आज भी अबू बकर है या नहीं? ये हजरत अबू बकर नबी के रोजे में हैं, और हजरत अबू बकर जन्नत में हैं। ये कितनी बड़ी फजीलत है कि आज भी अल्लाह ने जिसे जन्नत में जगह दी हुई है, आपको जन्नत मिली या मुझे मिली ये पता कयामत के दिन चलेगा, लेकिन हजरत अबू बकर तो आज भी जन्नत में हैं, और जन्नत पे रहने वालों पे जो भौंकते हैं वो जहन्नमी कुत्ते हो सकते हैं। अबू बकर कल भी जन्नत में थे, आज भी जन्नत में हैं, मुस्तकबिल में भी जन्नत में होंगे। मैंने इसीलिए कहा क्योंकि ये मुसल्लम कायदा है, हर इंसान उस मट्टी में दफन होता है जहां से उसकी विलादत होती है। अब कैसे पता चले कि ये इंसान किस मिट्टी से पैदा हुआ है? इंतजार करो, जिस मिट्टी में इसकी तदफीन हो समझ जाना ये पैदा भी उसी मिट्टी से हुआ था। कोई दफन हो रहा है इस्लामाबाद की मिट्टी में, पता चला ये पैदा भी हुआ था इस्लामाबाद की मिट्टी से। कोई दफन होता है लाहौर की मिट्टी में, पता चला ये पैदा भी हुआ था लाहौर की मिट्टी से। कोई दफन होता है पिशावर की मिट्टी में, पता चला ये पैदा भी हुआ था पिशावर की मिट्टी से। कोई दफन होता है कराची की मिट्टी में, पता चला ये पैदा भी हुआ था कराची की मिट्टी में। कोई दफन होता है सिंध की मिट्टी में, पता चला ये पैदा भी हुआ था सिंध की मिट्टी से। लेकिन दुनिया वालों आंखें खोल कर देखो, अबू बकर दफन हो रहे हैं जन्नत में, पता चला कि अबू बकर पैदा भी हुए थे जन्नत से। क्या शान है हजरत अबू बकर की, क्या मकाम है सिद्दीक अकबर का कि पैदा भी जन्नत से हुए, दफन भी जन्नत में हुए, उठेंगे भी जन्नत से और जाएंगे भी जन्नत में। एक जाकिर को इस पर बड़ा एतराज है, आजकल बड़ी गर्दिश कर रहा है, कहता है कि हजरत अबू बकर उमर जो नबी के रोजे में सोए हैं, ये किन से इजाजत मांगी है, किन से इजाजत मांगी है? ये तो बगैर इजाजत के सोए हैं, क्योंकि ये तो नबी की मिल्कियत है, नबी के हुजरे, नबी की बीवियों के हुजरे, ये तो नबी की मिल्कियत है। और आप अलैहिस्सलाम के जाने के बाद विरासत तो खातून जन्नत हजरत फातिमा के हक में आई, तो हजरत फातिमा से इनको इजाजत मांगनी चाहिए थी। ये तो बगैर इजाजत के नबी के रोजे में सो गए हैं। कुरान कहता है ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला अन युज़न लकुम, कुरान तो कहता है नबी के घर में तुम्हें बगैर इजाजत के दाखिल होने की इजाजत नहीं है। ये तो बगैर इजाजत के सो गए हैं नबी के रोजे में। ये क्यों सोए हैं, किससे इजाजत मांगी है और कैसे ये आए हैं? ये एतराज है। ये क्या है? मैं तो कहा करता हूं दुश्मनाने सहाबा के मजहब के बातिल होने के लिए इतना ही काफी है कि इस मजहब को खोल खोल के बता दिया जाए कि इसके अकीदे क्या हैं। इस मजहब के अकीदे क्या हैं, इनके अकायद को खोल कर रख दिया जाए। इनके बातिल होने के लिए इतना ही काफी है। कहता है इनको तो इजाजत थी, इनको तो हुक्म था
ला तदखुलू बुयूतन नबी, के नबी के घर में बगैर इजाजत के दाखिल नहीं होना, ये क्यों दाखिल हो गए? मैंने कहा कुरान की आयत पूरी पढ़ो और शुरू से पढ़ो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला अन युज़न लकुम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये अल्लाह ने खिताब किन से किया है? अहले ईमान से किया है। और ये खुद अपनी मजलिस में मानता है कि ये खिताब सहाबा को था, ये खिताब तो अबू बकर और उमर को था। कुरान तो कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। इससे पता चला कि कुरान के नजर में अबू बकर भी मोमिन है, उमर भी मोमिन है। इजाजत की बात तो बात की है, इजाजत की बात तो बात की है। पहले तू कहता है कि इनको हुक्म था कि बगैर इजाजत के नबी के घर में दाखिल ना हो, लेकिन ये आयत शुरू होती है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। पता चला कि जिनको अल्लाह ने अहले ईमान कहा है वो कौन है? सहाबा। कौन है भाई? आखिर तक आवाज आनी चाहिए। कौन है? कहते हैं ला तदखुलू बुयूतन नबी, ये इनको हुक्म था दाखिल ही ना हो बगैर इजाजत के। ये वहां दफन कैसे हो गए? मैंने कहा आयत शुरू से तो है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तू कहता है ये हुक्म इन्हीं को था, तो जिनको हुक्म था कुरान ने उनको अहले ईमान कहा है। तो पता चला हजरत अबू बकर भी मोमिन है, हजरत उमर भी मोमिन है। और जब कुरान ने उनको मोमिन कहा और उनको जन्नत में सुला दिया, अब किसी को बक बक करने की इजाजत नहीं है। कुरान की रोशनी में अबू बकर भी मोमिन है, उमर भी मोमिन है। आइए अगली बात, इससे ये बात तो साबित हुई कि अल्लाह ने जिनको ला तदखुलू फरमाया उनको आमनू भी फरमाया, उनको आमनू भी फरमाया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, कहते हैं ये बगैर इजाजत के क्यों आ गए? मैं जवाब देने से पहले एक बात अर्ज करना जरूरी समझता हूं। हजरत हैदरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे और इनसे सवाल करते थे कि काबतुल्लाह के मुसल्ले पर उस वक्त से लेकर आज तक तुम्हारा इमाम क्यों नहीं आया? काबतुल्लाह के मुसल्ले पर उस वक्त से लेकर आज तक तुम्हारा इमाम क्यों नहीं आया? काबतुल्लाह में अजान तुम्हारी उस वक्त से लेकर आज तक क्यों नहीं आई? काबतुल्लाह में नमाज तुम्हारी उस वक्त से लेकर आज तक पढ़ाने वाला इमाम क्यों नहीं आया? नबवी मुसल्ला मस्जिद नबवी में है, वहां भी तुम्हारा इमाम उस वक्त से लेकर आज तक, बोलो बोलो हाथ बुलंद करके, उस वक्त से लेकर आज तक नहीं आया। न तुम्हारा इमाम उस मुसल्ले पे आया, न तुम्हारा मुअज्जिन उस मकाम पे आया, न तुम्हारी नमाज उस जगह पे अदा हुई। मैं सवाल करना चाहता हूं, उस वक्त से लेकर आज तक तुम्हारा इमाम क्यों नहीं? उस वक्त से लेकर आज तक काबतुल्लाह में तुम्हारी अजान क्यों नहीं? तुम्हारी नमाज क्यों नहीं? मस्जिद नबवी में तुम्हारा इमाम क्यों नहीं? तुम्हारी अजान क्यों नहीं? तुम्हारी नमाज क्यों नहीं? तो आगे से ये जवाब देते हैं। इनके दलाइल जितने भी हैं ना, उन दलाइल का निचोड़ यही है कि जी ये जबरदस्ती देते हैं। क्या करते हैं? जबरदस्ती देते हैं। काबतुल्लाह में अजान अहले सुन्नत की, कहते हैं ये जबरदस्ती देते हैं। अच्छा, काबतुल्लाह में नमाज अहले सुन्नत की, कहते हैं ये जबरदस्ती है। काबतुल्लाह में इमाम अहले सुन्नत का, कहते हैं ये जबरदस्ती है। और मस्जिद नबवी में अजान अहले सुन्नत की है, कहते हैं ये जबरदस्ती है। नमाज अहले सुन्नत की है, कहते हैं ये जबरदस्ती है। इमाम अहले सुन्नत का है, कहते हैं ये जबरदस्ती है। पहले नंबर पर हजरत अबू बकर आए, कहते हैं ये जबरदस्ती आए। और आज नबी के रोजे में अबू बकर उमर मदफून है, कहते हैं ये भी जबरदस्ती आए।
تو حضرت حیدری شہید رحمتullah علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر اہل سنت کی اذان بھی وہاں زبردستی ہے، اگر اہل سنت کی نماز بھی وہاں زبردستی ہے، اگر اہل سنت کا امام بھی وہاں زبردستی ہے، اگر مسجد نبوی میں اذان اہل سنت کی زبردستی ہے، اگر مسجد نبوی میں نماز اہل سنت کی زبردستی ہے، اگر مسجد نبوی میں اذان اہل سنت کی زبردستی ہے، اگر پہلے نمبر پر ابو بکر زبردستی ہے اور ریاض الجنت میں ابو بکر و عمر زبردستی سوئے ہیں، تو کل جنت میں بھی زبردستی چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر۔ وہاں بھی زبردستی چلے جائیں گے۔ کہاں وہ کیسے جائیں گے بھئی؟ جیسے ریاض الجنت میں چلے گئے، جیسے ریاض الجنت میں چلے گئے۔ اور وہ تو ان کو اتنی بھی عقل نہیں ہے کہ فوت ہو جانے کے بعد بھی زبردستی گئے، کہتے ہیں زبردستی چلے گئے۔ سوال وہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم۔ اجازت کس سے مانگی ہے؟ یہ تو نبی کا حجرہ ہے، نبی کی ملکیت ہے، نبی کی رحلت کے بعد خاتون جنت حضرت فاطمہ کی ملکیت میں آیا، اجازت لینی چاہیے تھی۔ نہ نبی سے اجازت، نہ خاتون جنت سے اجازت، بغیر اجازت کے کیسے سو گئے؟ یہ سوال سمجھ آیا؟ جواب سمجھیے۔ میں نے کہا اگر یہ قرآن پر ایمان ان کا ہوتا یا قرآن سے کچھ وابستگی ہوتی، یہ کبھی اعتراض نہ کرتے۔ یہ جو نبی کی ازواج کے حجرے تھے، بہت سارے دھوکہ دیتے ہیں کہ بھئی دیکھو وراثت چلی ہے، نبی کی بیویوں کو ملی ہے، بیٹی کو کیوں نہیں ملی؟ یہ حجرے تو نبی کی بیویوں کو ملے، یہ تو وراثت تھی، اور وراثت جب حضرت عائشہ کو ملی ہے تو حضرت فاطمہ کو کیوں نہیں ملی؟ توجہ کیجئے، یہ وراثت نہیں ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی موجودگی میں تمام ازواج مطہرات کو ایک ایک حجرہ بنوا کر دے کر گئے تھے، اور ایسا حجرہ خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کو بھی پیغمبر نے بنوا کے دیا تھا، ایسا حجرہ حضرت اسامہ کو بھی پیغمبر نے بنوا کے دیا تھا۔ ازواج مطہرات کو یہ حجرے پیغمبر نے اپنے دور میں دے کر گئے تھے۔ اس کی حیثیت تو ہبہ بالقبض کی ہے۔ قرآن تبھی تو کہتا ہے وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اور نبی کی بیویوں رہو تم اپنے گھروں میں، یہ گھر تمہارے اپنے ہیں، یہ گھر تمہارے، جو ذاکر کہتا ہے یہ نبی کی ملکیت ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں پھر تو قرآن کی آیت تو یوں ہونی چاہیے تھی نا، وَقَرْنَ فِي بَيْتِ الرَّسُولِ، پھر تو یہ آیت ہونی چاہیے تھی، لیکن قرآن نے فیصلہ کر کے بتا دیا، واضح کر دیا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کر کے بتا دیا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اور نبی کی بیویوں رہو تم اپنے گھروں میں۔ یہ گھر تو نبی کی بیویوں کے ہیں، یہ حجرہ سیدہ عائشہ کا ہے۔ یہ حجرہ کس کا ہے؟ اور حضرت ابو بکر تو باپ ہیں، حضرت ابو بکر تو باپ ہیں، حضرت ابو بکر تو باپ ہیں۔ انت و مالک لابیک، تو اور تیرا مال تو تیرے باپ کا ہے۔ حضرت ابو بکر تو باپ ہیں، اپنی بیٹی کے گھر میں آ سکتے ہیں، اجازت کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن حضرت عمر نے تو اجازت مانگ کر اپنی تدفین یہاں کروائی تھی۔ اب بتا اعتراض کس کا ہے؟ یہ جنت بھی خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کی ہوتی تو وہ بھی اجازت ضرور دیتی، لیکن یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ ہے۔ ابو بکر بھی جنت میں ہیں، عمر بھی جنت میں ہیں، اور بھونکنے والے جہنم میں ہیں، بھونکنے والے۔ یہ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اور کہتے ہیں جی حق نہیں ملا، حق نہیں ملا۔
लोगों का बनाया हुआ मजहब है ना, कभी कौन सी बात करते हैं कभी कौन सी बात करते हैं, मैं तफसीलात में नहीं जाना चाहता। इनके यहाँ उसूल काफी में लिखा हुआ है, उसूल उसूल आवाज आनी चाहिए भाई, इतनी आवाज आनी चाहिए कि काफी हो जाए। उसूल काफी, हाँ, गार में बैठने वाला मोहम्मद बिन याकूब कुलैनी की किताब को काफी कहे तो शोर नहीं मचता, हजरत उमर कुरान को काफी कह दे तो शोर मच जाता है। बात समझ आई कि नहीं आई? उसूल काफी में लिखा है। भाई मुसीबत तो ये है हम अपनी किताबें भी पढ़े, तुम्हारी भी हम पढ़े। उसूल काफी में लिखा है, अगर खलीफा नाहक हो और उसके पास कोई मुकदमा लेकर जाए, मुकदमा लेकर जाए, तो अगर खलीफा नाहक हो तो मुकदमा लेकर जाने वाला गुनहगार होगा। हमने नहीं लिखा, किताब भी उनकी है, लेकिन बात मेरी है, मसला हमारा है। तवज्जो कीजिए, अगर खलीफा नाहक हो और कोई मुकदमा लेकर जाए तो मुकदमा लेकर जाने वाला गुनहगार होगा। ये लिख कर आए, एक तरफ से ये लिख कर भी आए और दूसरी तरफ से बुलंद आवाज से ये कहने भी लगे कि खातूने जन्नत ने हजरत अबू बकर से मुतालबा किया, खातूने जन्नत ने हजरत अबू बकर से मुतालबा किया। मैं पूछना चाहता हूं तेरा अकीदा क्या है? हजरत अबू बकर को खलीफाए पर हक मानते हो या खलीफाए ना हक मानते हो? ये खलीफाए पर हक कहते हैं तब भी मरते हैं, पूरा मजहब मिसमार हो जाता है। अब आइए, अगर तुम हजरत अबू बकर को खलीफाए नाहक कहते हो तो फिर हजरत फातिमा को मासूम कहना छोड़ दो। अगर हजरत फातिमा को मासूम कहते हो तो सिद्दीक़ अकबर पे भौंकना छोड़ दो। ये नहीं हो सकता कि खातूने जन्नत को मासूम भी मानो और हजरत अबू बकर पर इल्जाम तराशी भी करो। आज मैंने तलागंग में 2 गड्ढे खोदे हैं, या इधर सो जाओ या इधर सो जाओ। मैं तो मट्टी लाया हूं दफन करने के लिए। हजरत अबू बकर को खलीफा बरहक मानते हो या नाहक मानते हो? अगर नाहक मानते हो तो हजरत फातिमा को मासूम कहना छोड़ दो। अगर हजरत अबू बकर को खलीफाए बरहक मानते हो तो फिर हजरत फातिमा को मासूम कहना छोड़ दो। और जब अगर हजरत फातिमा को मासूम कहते हो तो सिद्दीक़ अकबर पे भौंकना छोड़ दो। मुझे यकीन कामिल है तुम ऐसे तड़पोगे, ना यहाँ सो सकोगे नहीं वहां सो सकोगे, तुम्हारी लाश को भी जमीन में जगह नहीं मिलेगी। हम तो सहाबा को भी मानते हैं, अहले बैत को भी मानते हैं, सहाबा को भी मानते हैं, अहले बैत को भी मानते हैं। कुरान कहता है वसयुजन्नबुहल अत्का, कि जो सबसे बड़ा मुत्तकी है उसको जहन्नम से दूर रखा जाएगा। एक तरफ से आवाज आई कि कुरान ने जिसको अत्का कहा है वो हजरत अली हैं। मैंने कहा हजरत अली का एहतराम अपनी जगह, हजरत अली की शान अपनी जगह, मकामो मर्तबा अपनी जगह। हम हजरत अली की इज्जत और अजमत को मानते हैं, हमारे अकीदत के महवर हैं, हमारे ईमान का हिस्सा हैं। हम हजरत अली की पैरवी का बताते हैं। लेकिन सुनो, कुरान में इस जगह जिसको अत्का कहा गया है वो हजरत अली नहीं, वो हजरत अबू बकर है। ये मेरा दावा है, इस पर दलील दूंगा, इस पर, और वो भी कुरान से दूंगा, और वो इसी सूरत से दूंगा, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वसयुजन्नबुहल अत्का, ये अत्का कौन है? आवाज आनी चाहिए। ये अत्का कौन है? हजरत अबू बकर हैं। कुरान कहता है
وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى کہ اس پر کسی کا احسان نہیں ہے، اس پر کسی کا احسان، اس پر کسی کا احسان نہیں ہے کہ یہ اس کا بدلہ دے رہا ہو، اس پر کسی کا احسان نہیں ہے۔ توجہ کیجئے، اس آیت کی گہرائی میں جائیے، اس آیت کی گہرائی میں جائیے، تمہیں بات واضح ملے گی کہ اتقا سے مراد کون ہے۔ قرآن کہتا ہے اس پر کسی کا احسان نہیں ہے کہ یہ اس احسان کا بدلہ دے رہا ہو، نا، اس پر کسی کا احسان نہیں ہے۔ حضرت علی تو وہ ہیں جن کو نبی نے اپنے گھر میں رہنے کی جگہ دی، علی تو وہ ہیں جن کو نبی نے اپنے گھر میں رہایا کہ نہیں رہایا؟ علی وہ ہیں جن کو نبی نے اپنے گھر میں رہنے کی جگہ دی، پرورش کی، تربیت کی، اپنے گھر میں رہایا، اپنے گھر میں کھلایا، اپنے گھر میں پلایا۔ حضرت علی وہ ہیں جن پہ نبی نے خرچ کیا ہے، ابو بکر وہ ہے جس نے نبی پہ خرچ کیا ہے۔ علی اس کو کہتے ہیں جس پہ نبی خرچ کرے، اور ابو بکر اسے کہتے ہیں جو نبی پر خرچ کرے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ میرے اوپر جن کے احسان ہیں میں نے سب کے احسانوں کا بدلہ دے چکا ہوں، لیکن ایک ابو بکر ہے کہ جس کے احسانوں کا بدلہ اللہ خود عطا کرے گا۔ تو قرآن کہتا ہے یہ وہ ہے کہ اس پر کسی کا احسان نہیں ہے، علی پر تو نبی کا احسان ہے۔ اتقا سے وہ مراد کیسے ہو سکتے ہیں؟ اتقا سے مراد حضرت علی نہیں ہے، اتقا سے مراد حضرت ابو بکر ہیں۔ کون ہیں؟ اور قرآن کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو اتقا ہے وہ ابو بکر ہے، ابو بکر اتقا ہے، اور جو اتقا ہے وہ اکرم ہے، جو اکرم ہے وہ اتقا ہے، جو اتقا ہے وہ ابو بکر ہے، جو ابو بکر ہے وہ اتقا ہے، جو اتقا ہے وہ اکرم ہے، اور جو اکرم ہے وہ افضل ہے، جو افضل ہے وہ خلیفہ بلا فصل ہے، وہ خلیفہ بلا فصل ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اعتراض کرنے والوں تمہیں دعوت دیتا ہوں، آؤ قرآن کا مطالعہ کرو۔ آخری بات عرض کر دیتا ہوں، قرآن کا مطالعہ کرو۔ قرآن کہتا ہے سورۃ الحج کے اندر الذین ان مکناہم فی الارض، یہ مہاجرین کا تذکرہ ہے۔ الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ، یہ مہاجرین کا تذکرہ ہے۔ قرآن کہتا ہے یہ مہاجرین ایسے سچے لوگ ہیں الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور۔ قرآن کہتا ہے یہ مہاجرین ایسے لوگ ہیں اگر ہم ان کو زمین میں تمکن دیں، زمین میں طاقت دیں، زمین میں حکومت دیں، زمین میں اقتدار دیں تو یہ کیا کریں گے؟ دنیا اور تخت کے نشے میں آ کر ان کے قدم ڈگمگا نہیں جائیں گے، بلکہ یہ تمکن کے بعد نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، بھلائی کا حکم کریں گے۔ قرآن ہے، قرآن برائی سے روکیں گے۔ الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف۔ اللہ کہتا ہے یہ مہاجرین ایسے ہیں اگر ان کو حکومت ملے گی، طاقت ملے گی، اقتدار ملے گا تو یہ نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، بھلائی کا حکم کریں گے، برائی سے روکیں گے۔ مطلب ہے کہ شریعت کے مطابق کام کریں گے، مطلب یہی ہے شریعت کے۔ آؤ میں تمہیں دو راستے دیتا ہوں، یا حضرت ابو بکر عمر عثمان کے مہاجرین ہونے کا انکار کرو،
اگر ہے کسی میں جرت تو کرے انکار، ہے کسی میں طاقت تو کرے انکار۔ حضرت ابو بکر عمر عثمان کے مہاجرین ہونے کا انکار کرو، یہ تمہارے بس کی بات نہیں، یہ ایسی حقیقت ہے کہ دشمن بھی مانتا ہے۔ مہاجرین ہیں، اچھا دوسری بات کا انکار کرو کہ ان کو حکومتیں نہیں ملی، اس کا بھی کوئی انکار کر سکتا؟ یہ مہاجرین بھی ہیں، حکومت بھی ملی ہے۔ قرآن کہتا ہے جب مہاجرین کو حکومت ملے گی تو میں رب گواہی دیتا ہوں، خبر دیتا ہوں، پیش گوئی کرتا ہوں، یہ شریعت کے مطابق کام کریں گے۔ آج جو کہتے ہیں ابو بکر کا فیصلہ یہ غلط تھا، وہ غلط تھا، عمر کا فیصلہ غلط تھا، ہم ایسی سوچ پہ ایک بار نہیں لاکھ بار لعنت کرتے ہیں۔ قرآن غلط ہو سکتا نہیں ہے، حضرت ابو بکر کا فیصلہ صحیح ہے۔ کہتے ہیں جی پھر خاتون جنت خطا پہ ہوگی، کس نے کہا؟ یا اس کو حق پہ کہو یا اس، بھائی یہ حق اور باطل کی تو بات ہی نہیں ہے، صحیح اور غلط کی تو بات ہی نہیں ہے۔ خاتون جنت نے بندہ بھیجا وراثت کے لیے، آگے حضرت ابو بکر صدیق نے جو جواب دیا، یہ ذاکرین وہ جواب بھی نہیں بتاتے۔ کاش انہوں نے باقر مجلسی کی کتابوں کو پڑھا ہوتا تو ان کو یہ زحمت بھی نہ کرنی پڑتی جھوٹ بولنے کی۔ یہ انکار کر دیا۔ وہ انکار کیسا تھا، کس نوعیت کا تھا، کون سے جملے تھے، وہ انداز کیا تھا، وہ جملے کیا تھے، وہ عبارتیں کیا ہیں، وہ متن کیا ہے، وہ لب و لہجہ کیا ہے۔ ابو بکر کے جملے تو بتائیے، صدیق اکبر نے کیا کہہ کر جواب دیا؟ خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے بندہ بھیجا۔ حضرت ابو بکر نے پہلا جملہ ارشاد فرمایا کہ فاطمہ سے کہہ دو واللہ لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی من قرابتی۔ اللہ کی قسم فاطمہ سے کہہ دو میں ابو بکر کو اپنی رشتہ داری سے زیادہ نبی کی رشتہ داری پیاری ہے۔ قربان ابو بکر کی عظمتوں پر آپ کو اپنے رشتہ دار پیارے ہیں، آپ کو اپنے رشتہ دار پیارے ہیں، مجھے اپنے پیارے ہیں، لیکن ابو بکر کی عظمتوں پہ قربان حضرت ابو بکر کو نبی کے رشتہ دار اپنے رشتہ داروں سے زیادہ پیارے ہیں۔ اگر میں اس کی تصریح یوں کروں تو مبالغہ نہیں ہوگا۔ ابو بکر یہ بتانا چاہتے تھے میں ابو بکر کو اپنی بیٹی عائشہ سے زیادہ نبی کی بیٹی فاطمہ پیاری ہے۔ کتنی محبتوں والا جملہ ہے۔ توجہ کیجئے، وقت بہت مختصر ہے۔ حضرت ابو بکر یہ بتانا چاہتے ہیں میں ابو بکر کو اپنی بیٹی عائشہ سے زیادہ نبی کی بیٹی فاطمہ پیاری ہے۔ اور دوسرا جملہ صدیق اکبر کا یہ تھا کہ فاطمہ سے کہہ دو مال ابو بکر کا ہوگا، مرضی خاتون جنت کی ہوگی، جتنا مرضی لے لے۔ اور تیسرا جملہ یہ تھا کہ یہ باغ فدق مال فے ہے، اس میں تمام مسلمانوں کا حق ہے، اور نبی کی حدیث ہے لا نورث ما ترکنا فہو صدقۃ، انبیاء اکرام کی مالی میراث نہیں چلتی۔ میں ابو بکر مجبور ہوں، نبی کی مخالفت نہیں کر سکتا۔ یہ جواب جب خاتون جنت تک پہنچا تو خاتون جنت مطمئن ہو گئی اور آخری وقت تک پھر اس متعلق بات ہی نہیں کی۔ کہتے ہیں جی بات نہیں کی، ناراض ہو گئی، بھائی جملے ہمارے مطلب تمہارے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ عبارت ہماری ہے تو مطلب بھی ہم بتائیں گے، عبارت ہماری ہے مطلب بھی ہم بتائیں گے۔ فلم تکلمہ فی ھذا المیراث فلم تکلمہ فی ذلک المال۔ اس میراث کے متعلق حضرت فاطمہ نے پھر حضرت ابو بکر سے بات نہیں کی، مطمئن ہو گئی۔ اور جب صدیقی فیصلہ یہ ہوا تو حضرت علی بھی تو حکومت کا حصہ تھے نا، انہوں نے احتجاج کیا نہیں کیا۔ اب ہمارا سوال ہر سال ہوتا ہے ان سے، لیکن میں بڑا تعجب میں سوچتا ہوں کہ ان کے ہر سال جواب مختلف کیوں ہوتے ہیں۔ ہمارا سوال یہ کہ اگر حضرت ابو بکر نے باغ فتح نہیں دیا تو حضرت علی کا زمانہ آیا تو حضرت علی دے دیتے،
تو اب ہر سال ان کا جواب الگ ہوتا ہے. ایک ذاکر کہتے نہیں نہیں اس کا جواب یہ ہے، دوسرا اٹھ کے کہتے نہیں نہیں اس کا جواب یہ ہے، تیسرا کہتے نہیں تم سے اچھا میں بنا لوں گا اس کا جواب یہ ہے. پتہ چلا کہ اگر علی کا جواب بتاتے تو سب ایک ہی جواب بتاتے نا. پہلے کہتے تھے جی حضرت علی نے باغ فتح اس لیے نہیں دیا کہ اہل بیت جو ہے نا وہ چھینی ہوئی چیز واپس نہیں لیتے، پہلے یہ کہتے تھے. پھر جب ہماری طرف سے جواب آیا اچھا چھینی ہوئی چیز واپس نہیں لیتے تو پھر علی نے خلافت کیوں لے لی؟ تم ہی کہتے ہو نا حق پہلا تھا چھین گئے، چوتھے نمبر پر دے دی، خلافت کیوں لے لی؟ اب جب بند گلی میں پایا تو پھر دوسرے سال دوسرا جواب، تیسرے سال تیسرا جواب. اب ایک نیا جواب آیا ہے 2023 میں. اگر آپ تھکے نہیں ہیں ذوق ہے تو بتا دوں. اب نیا جواب ایک ذاکر بڑا گردش کر رہا ہے، وہ کہہ رہے دیکھو جی حضرت علی فارغ کب تھے؟ جنگیں ہی جنگیں تھی، یہ جنگ جمل، جنگ سفین، جنگ نہروان. حضرت علی تو فارغ ہی نہیں تھے، فرصت ہی نہیں تھی. یہ پھر یہ فیصلے کیسے کرتے؟ ان کو تو فرصت ہی نہیں تھی. میں نے کہا کس کو بے وقوف بنا رہے ہو؟ جنگیں تو نبی کے زمانے میں بھی تھی لیکن احکام شرعی نافذ ہوتے رہے. جنگیں تو حضرت ابو بکر کے زمانے میں بھی تھی لیکن احکام شرعی نافذ ہوتے رہے. جنگیں تو حضرت عمر کے زمانے میں بھی تھی لیکن احکام شرعی نافذ ہوتے رہے. جنگیں تو حضرت عثمان کے دور میں بھی تھی، احکام شرعی نافذ ہوتے رہے. جنگیں حضرت علی کے دور میں بھی تھی، احکام شرعی نافذ ہوتے رہے. تم جھوٹ بولتے ہو. اگر یہ فیصلہ غلط ہوتا علی ریجیکٹ کرتے، اپنا نیا فیصلہ نافذ کرتے، لیکن علی نے اس کو ریجیکٹ نہیں کیا، اس کو صحیح سمجھا. اس کو کیا اس پر دلیل دے کر کیا دلیل دوں؟ ابن ابی الحدید شرح ناج البلاغہ 4 جلد میں لکھا ہوا ہے. مصیبت تو یہی ہے نا اپنی کتابیں بھی ہم پڑھیں، تمہاری بھی ہم پڑھیں. ابن ابی الحدید شرح ناج البلاغہ 4 جلد میں لکھا ہے. ایک شخص نے امام محمد باقر سے پوچھا ارائیت ابا بکر و عمر حل ظلماکم من حقکم شیئا، کہ حضرت ابو بکر و عمر کے بارے میں بتائیے کیا انہوں نے تمہارے اوپر کوئی ظلم کیا، کوئی حق غصب کیا؟ تو امام محمد باقر فرماتے ہیں ما ظلمنا من حقنا مثقال حبۃ من خردل، کہ ابو بکر و عمر نے ہمارے اوپر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی ظلم نہیں کیا. ساری دنیا کو کہتے ہو ہم اماموں کے پیچھے ہیں، امام تو کہتے ہیں ابو بکر و عمر نے کوئی ظلم نہیں کیا. ہم ان کی مانے یا امام محمد باقر کی مانے؟ یقیناً امام محمد باقر کی ماننی ہوگی. اور امام زید شہید جو امام محمد باقر کے بھائی ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت ابو بکر نے جو فتح کے متعلق فیصلہ کیا اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو امام زید نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا لو کنت مکان ابی بکر لحکمت کما حکم بھی ابو بکر فی فتح، اگر میں ابو بکر کی جگہ ہوتا میں بھی وہی فیصلہ کرتا جو ابو بکر نے کیا ہے. صدیق اکبر پہ بھونکنے والوں قانون بن چکا ہے. قانون بولو قانون بن چکا ہے. اور بوس اس بل نے ناموس صحابہ بل نے بہت ساروں کو بلوں سے نکالا ہے کہ نہیں نکالا؟ اس بل نے بہت ساروں کو بلوں سے، ہمارے لوگ بھی دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ جینا یہ جو ہے نا یہ کتا حلال ہے. ارے بھائی کتا ہوتا ہے، بھونکے نہ بھونکے، چپ ہو خاموش ہو، کتا ہوتا ہے. کہتے نہیں یہ میرے والا کتا حلال ہے، جس کے ساتھ میں بیٹھتا ہوں کھاتا پیتا ہوں یہ ٹھیک ہے. وہ ٹھیک کہنے والوں، اعتدال پسند کی بات کر کے نرمی کا گوشہ رکھنے والوں، میں نے کب سے کہا ہے سنو، اس مذہب کو جتنا حق نواز کے رضاکار جانتے ہیں اتنا تم نہیں جانتے. میں نے بہت سارے جلسوں میں کہا گاڑی چل رہی ہو
बड़े शेखुल हदीस मुफ्तियान इकराम उस गाड़ी में सफर कर रहे हैं, रात का वक्त है, गाड़ी की लाइटें बंद हो गई, नीचे उतर के खड़े हो गए। हाँ भाई अब क्या होगा? अब भाई इंतजार हो रहा है। क्या हो रहा है? इंतजार हो रहा है। किसका इंतजार हो रहा है? जिसके कपड़े भी मेले कुचेले हैं, हाथों पे ग्रीस लगा हुआ है, और जी उसने कई दिनों से गुस्ल भी नहीं किया, हालत भी उसकी खराब है, कपड़े भी मेले हैं और इंतजार हो रहा है। ये घंटों यहाँ इंतजार कर रहे हैं। इनमें मुत्तकी भी हैं, परहेजगार भी हैं, उलमा भी हैं, मुफ्तियान इकराम भी हैं, लेकिन इंतजार हो रहा है। किसका इंतजार हो रहा है? जिसके कपड़े भी मेले हैं, हाथों पे ग्रीस भी लगा हुआ है। वो आया, आते ही बानेट को ऊपर किया और 2 मिनट में उसी जगह से हाथ डाला जहां में खराबी थी, उसको पकड़ के यूं टाइट किया, फ्यूज डाला, लाइटें जल गई, चले गए ना। तो मैं कहा करता हूं तुम्हारा एहतराम अपनी जगह, तुम्हारे इल्म का हम एहतराम करते हैं, शख्सियत का एहतराम करते हैं, तमाम मुफ्तियान इकराम का हम एहतराम करते हैं, उलमा का एहतराम करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये बात आपके इल्म में होनी चाहिए, इस फिरके के मैकेनिक हम हैं, इस फिरके के मैकेनिक हम हैं। तुम्हारे तकवे का इनकार नहीं है, तुम्हारे इल्म का इनकार नहीं है, तुम्हारी वुसअत ज़र्फ़ी का इनकार नहीं है, लेकिन इस फिरके को हम जानते हैं, हमें पता है ये जो बोलता है कहां से डंडी मार रहा है। हमारे सामने बिठाओ, हम बताएंगे कि इसके अंदर में क्या है, जाहिर में क्या है। हमारे पास नट भी है, जैक भी है, पाने भी हैं, हमें पता है कहां से नट टाइट करना है, कहां से ढीला करना है, कहां से जैक लगाना है, कहां से निकालना है, ये हमें पता है। इसलिए जब भी इस फिरके के किसी जाकिर के मुतालिक आप फैसला करने लगे तो सबसे पहले आपको चाहिए हमें बुला लीजिए, हम खातिम हैं, नौकर हैं, आपकी जूती हमारे सर का ताज है, हम आपके अदब एहतराम के साथ आपके पहलू में बैठकर हम बताएंगे कि इसके अंदर क्या खराबी है, कहां से धोखा है, कहां से बदमाशी है, कहां से फरेब है। अब तुम उस वक्त नहीं मानते थे, ये बिल जो आया सारे निकल आए, ना जी ना, ये बिल नहीं पास होना चाहिए। क्यों भाई? पता है ना कल ये रस्सा हमारी गली में आएगा, पानी में छुरी तो इन्हीं को नजर आई ना। बात समझ आई कि नहीं आई? पानी की छुरी, पानी में छुरी इनको नजर आई ना। इसलिए हम हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं इस बिल के बाकी मराहिल को तय किया जाए, हमारे मुल्क को अमन का गहवारा बनाया जाए, और जो अनासिर इस बिल के रास्ते में रुकावटें डालते हैं हुकूमत को भी आंखें खोलनी चाहिए। यही वो दहशतगर्द हैं जो तकरीबकारी करके, तबर्रा करके मुल्क में बदअमनी फैलाते हैं, और इंशाअल्लाह हम क़यादत के हुक्म के मुंतज़िर हैं। अगर हमें हजरत लुधियानवी साहब एक इशारा करेंगे, इस बिल को जो रोकते हैं, रुकावट डालते हैं, उस रुकावट को पैर की ठोकर से उड़ाने के लिए कफन सरों से बात कर निकलना पड़ा, इंशाअल्लाह निकलेंगे। जो निकलने के लिए तैयार हैं उठकर जरा बताएं, हमें लुधियानवी साहब के इशारे का इंतजार है, जान दे देंगे पीछे पीछे। अल्लाह ताला अमल किया।